नाज़रीन कामिन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आप देख रहे हैं रोशनी टीवी। रोशनी टीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम है। खबरनामे का आगाज करते हैं हदीस मुबारका से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स ईमानदार न होगा जब तक इसके वालिद और इसकी औलाद और तमाम लोगों से ज़्यादा इसके दिल में मेरी मोहब्बत न हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 खसलतें ऐसी हैं कि जिसमें ये पैदा हो जाएं, इसने ईमान की मिठास को पा लिया। अव्वल ये कि अल्लाह और इसका रसूल इसके नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब बन जाएं। दूसरे ये कि वो किसी इंसान से महज अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत रखे। तीसरे ये कि वो कुफर में वापस लौटने को ऐसा बुरा जाने जैसा कि आग में डाले जाने को बुरा जानता है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। पैकेज 2021 के तहत कामों को जल्द मुकम्मल किया जाए। हर इलाके में पीने की पानी की सरबराही यकीनी बनाई जाए। रियासती वज़ीर मात व शुरा प्रशांत रेड्डी ने ओहदेदारों को हिदायत जारी की। उर्दू साफियों के मसाइल के हल के लिए साफी तंजीमों ने की मुतहदा जिला MLC के कविता से मुलाकात व नुमाइंदगी और नए साल की दी मुबारकबाद। बार एसोसिएशन की निगरानी में जिला सेशन एंड डिस्ट्रिक्ट जज श्रीमती साई रमा देवी के हाथों कैलेंडर की रस्मी ड्राइव अमल में लाई गई। दरगाह हजरत सैयद कमाल शाह बयाबानी रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स शरीफ जोश व अक़ीदत के साथ एहतमाम, अवाम की कसीर तादाद में शिरकत। बॉक्सर हुस्सामुद्दीन का जिले को आमद पर मुख्तलिफ सियासी, समाजी व मजहबी फलाही तंजीमों की जानिब से इनकी कामयाबी पर दी गई मुबारकबाद। रुख करें तफसील की जानिब। पैकेज 2021 के तहत कामों को जल्द मुकम्मल किया जाए। हर इलाके में पीने के पानी की सरबराही यकीनी बनाई जाए। रियासती वज़ीर प्रशांत रेड्डी ने ओहदेदारों को दी हिदायत जारी। रियासती वज़ीर इमारत व शुरा प्रशांत रेड्डी ने आज वेलपुर में मौजूद अपनी रिहाइशगाह में इरिगेशन ओहदेदारान से इजलास का इनेकाद अमल में लाते हुए SRSP से जिला निज़ामाबाद के आरमूर बालकोंडा निज़ामाबाद रूरल हल्के को गोदावरी पानी को लिफ्ट के जरिए लाने के इदारे के तहत पैकेज 20 पैकेज 21 कामों की पेशरफ्त के बारे में तबादला ख्याल करते हुए कहा कि रियासती वज़ीर आला KCR का अव्वलिन मकसद हर एक एकड़ को आबी ज़ख़ायर पहुँचाने के साथ SRSP स्कीम के जरिए हर साल कॉलेज फरम के आबी ज़ख़ायर से SRSP में ज़ख़ायरात को महफूज रखने पर 20 और 21 पैकेज कामों के मुकम्मल होने पर आरमूर हल्के में 7,000, बालकोंडा हल्के में 80,000 एकड़, निज़ामाबाद रूरल हल्के में 10,000 एकड़ को आबी ज़ख़ायर पहुँचने का इजहार करते हुए कहा कि पैकेज 21B के तहत निज़ाम सागर केनाल से आने वाले पानी को मिंटर्स पल्ली पंप हाउस से 650 क्यूसेक आबी ज़ख़ायर पाइपलाइन के जरिए आरमूर जकरान पल्ली वेलपुर भीमगल मोरताड़ कमरपल्ली मंडलों में 1 लाख एकड़ में ज़ख़ायर पहुँचाने का इजहार करने पर ओहदेदारों ने कहा कि मिंटर्स पल्ली पंप हाउस को तकरीबन मुकम्मल होने का इजहार करने पर रियासती वज़ीर ने इन तमाम ओहदेदारान को ड्राई रन मुनक्किद करने के लिए कहते हुए कहा कि पैकेज 21A में गढ़कुल पंप हाउस के कामों को फिलफूल मुकम्मल करने के ओहदेदारान को अहकाम जारी करते हुए कहा कि किसानों, मुकामी अवामी नुमाइंदों की जानिब से पाइपलाइन के कामों में रुकावट के बगैर कामों को फिलफूल मुकम्मल करने के लिए ख्वाहिश जाहिर की। इस इजलास में इरिगेशन CE, EE, SE, AE व दीगर ने शिरकत की। कल दरगाह हजरत कमाल शाह बियाबानी रहमतुल्लाह अलैह का संदल मुबारक में अक़ीदतमंदों ने जोश व खरोश के साथ की शिरकत और आज कवाली का एहतमाम। कल बरोज़े पीर कंटेश्वर दरगाह हजरत कमाल शाह बियाबानी रहमतुल्लाह अलैह का संदल मुबारक बड़े जोश व खरोश के साथ मनाया गया, जिसमें मुख्तलिफ मुकामात से अक़ीदतमंदों ने शिरकत की। हजरत की तारीख काफ़ी वसी है और इस इलाके में हिंदू मुस्लिम दोस्ती एकजहती की एक मिसाल है। वाज़ेह है कि सूफी अकरम ही हिंदुस्तान में गंगा जमनी तहजीब के सच्चे पासबान हैं और इन्हीं की कोशिशों के सबब
آج بھی ہندوستان میں مختلف مذہب کے ماننے والے ایک دوسرے کے تہواروں میں شرکت کرتے ہیں۔ اسی طرح کل مختلف مذاہب کے ماننے والوں نے حضرت کے عرس میں شرکت کرتے ہوئے ایک جہتی کی مثال پیش کی۔ اس کے علاوہ اس عرس میں مختلف سیاسی و سماجی قائدین نے بھی شرکت کی۔ اس عرس کے موقع پر وقف بورڈ کی جانب سے تمام درگاہ کو برقی قمقموں سے سجایا گیا اور عوام کے سہولیات کے لیے تمام تر انتظامات کیے گئے۔ اس کے علاوہ بعد نماز مغرب تام کا انتظام کیا گیا۔ اس موقع پر درگاہ پر عقیدت مندوں نے شرکت کرتے ہوئے شوق محسوس کرنے کا اظہار کیا۔ آج بروز منگل درگاہ پر قوالی کا اہتمام رکھا گیا جس میں عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شہریان نظام آباد کی عوام کی خدمت میں ناچیز ساجز و انکسار کا خلوص بھرا سلام پیش ہے۔ آج حضرت سید شاہ کمال بیابانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت سید فتح اللہ شاہ بیابانی رحمۃ اللہ علیہ کے سندل مالی بدست محب فقرائے ذیشان علی جناب صوفی یونس مرزا صاحب قادری الچشتی بیابانی جامع سلاسل کے دست مبارک سے سندل مالی پیش کیا گیا ہے، جس میں آج حیدرآباد سے مہمان خصوصی کے طور پہ صوفی حبیب علوی بن حسین بن احمد جنیدی سجاد حیدرآباد سے تشریف لائے، جو گلبرگہ شریف کے سجادے ہیں۔ حبیب بالفقہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ گلبرگہ کے سجادے ہیں، جہاں بحیثیت مہمان خصوصی آج سندل مالی میں شرکت کے اسی اعتبار سے دوسرے کئی مشائخین کی بھی آمد ہے۔ الحمدللہ بزرگان دین کی محفل عرس میں لا تفریق مذہب و ملت عوام الناس کی شرکت ہوتی ہے۔ یہاں کسی قسم کا مذہبی اعتبار سے بھید بھاؤ نہیں ہوتا۔ یہ اولیاء الظام، یہ اللہ کا شکر ہے، احسان ہے۔ اولیاء الظام اپنے باطنی فیوز و برکات سے زائرین کو نوازتے ہیں۔ زائرین جو بھی اپنے پس پردہ مرادیں لے کے آتے ہیں، بفضل تعالیٰ صاحب مزار جن کا عرس منایا جاتا ہے، باطنی فیوز و برکات سے فیض یاب ہو کر جاتے ہیں۔ اور آج سندل مالی اور عرس شریفی نے بلکہ روزانہ عوام الناس کی اس آستانے پہ خدمت ہوتی ہے، اور اس عرس شریف میں کئی مشائخ نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ آج شاہ کمال بیابانی رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ فتح اللہ بیابانی رحمۃ اللہ علیہ کا عرس شریف ہے۔ یہاں پر کئی عرس منایا جا رہا ہے 2021 کا۔ یہاں پر کئی مشائخین، کئی درگاہوں کے، کئی بارگاہوں کے سجادگان کی موجودگی میں عرس شریف ہوا۔ ابھی سندل مالی ہوئی شاہ کمال فتح اللہ بیابانی دادا کی اور شاہ فتح اللہ بیابانی رحمۃ اللہ علیہ کی۔ یہاں پر لوگوں کو بہت سا فیض ہوتا اور بہت تعداد میں لوگ آتے ہیں۔ قاضی خلیل برائے اراضی کا تحفظ اور بازیابی کلکٹریٹ مسجد کی مہم جاری۔ غیر مجاز تعمیرات انجام دینے والے افراد کو نوٹس جاری۔ پروٹیکشن کمیٹی نظام آباد کا جائزہ اجلاس۔ وقف پروٹیکشن کمیٹی نظام آباد کا جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے قیام سے ابھی تک کمیٹی کی کارکردگی پر روشنی ڈالی گئی۔ صدر وقف پروٹیکشن کمیٹی حافظ محمد لئیق خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ماہ اکتوبر میں وقف پروٹیکشن کا قیام عمل میں لایا گیا۔ اس کے فوری بعد کلکٹریٹ مسجد کی بازیابی اور قاضی خلیل سرائے وقف اراضی کے تحفظ کے لیے وقف بورڈ سے نمائندگی کی گئی، جس میں وقف پروٹیکشن کمیٹی کو پہلی کامیابی حاصل ہوتے ہوئے قاضی خلیل سرائے کی اراضی پر غیر مجاز تعمیرات انجام دینے والے افراد کو وقف بورڈ کی جانب سے نوٹس جاری کی گئی۔ اب یہ سارا معاملہ وقف بورڈ کے ذمہ ہو چکا ہے۔ حافظ محمد لئیق خان نے کہا کہ وقف بورڈ کی ذمہ داری ہے کہ وہ قاضی خلیل سرائے وقف اراضی کے تحفظ کے ٹھوس اقدامات کرے۔ اس کے علاوہ کلکٹریٹ مسجد کی بازیابی پر روشنی ڈالتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وقف پروٹیکشن کمیٹی کی نمائندگی پر وقف بورڈ کی جانب سے کلکٹریٹ مسجد کے دستاویزات ضلع کلکٹر کو پیش کیے گئے ہیں اور مسجد کی بازیابی کی مہم کامیابی سے آگے بڑھ رہی ہے۔ اس اجلاس میں مرزا افضل بیگ تیجان، معتمد مفتی ابراہیم، مولانا حیدر قاسمی، مولانا کریم الدین کمال، مولانا غلام رسول، حافظ عتیق،
मौलाना अजमत, मौलाना हाशिम बेग, हाफिज जाकिर, अब्दुल क़य्यूम NRI, अब्दुल बारी, इनायत अली, अफरोज, मोइन यूनुस, M.A. माजिद मौजूद थे। मजलिस अवामी फलाह व बहबूद के लिए मुतहरिक। किसी भी मजलिसी कॉरपोरेटर के नाम पर अवाम को हरासा करने पर अवाम बराह रास्त सदर मजलिस शकील फाजिल या फिर डिप्टी मेयर इदरीस खान से राब्ता करें। दफ्तर मजलिस पर सहाफती बयान। आज दफ्तर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सहाफती नशिस्त का एहतमाम किया गया, जिसमें डिप्टी मेयर इदरीस खान व सदर मजलिस शकील फाजिल व दीगर ने शिरकत करते हुए प्रेस मीट से खिताब करते हुए कहा कि किसी भी अवाम को कोई मसला हो या फिर अवामी नुमाइंदों से कोई शिकायत हो तो वो बराह रास्त शहरी सदर शकील फाजिल से राब्ता करे या फिर डिप्टी मेयर साहब तक अपने फरियाद को पहुंचाए और इनकी जानिब से हर वक्त कार्रवाई की जाएगी। इसी तरह अगर किसी तरक्की के पैसे का मुतालबा अवामी नुमाइंदे या किसी फर्द की जानिब से किए जाने पर फौरन इनसे राब्ता पैदा करें, जिस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। इस मौके पर मजलिसी कॉरपोरेटर व दीगर मौजूद थे। मोहम्मद शकील अहमद, MIM टाउन प्रेसिडेंट और फ्लोर लीडर, और हमारे शहर के डिप्टी मेयर जनाब इदरीस खान साहब, ये निज़ामाबाद की आवाम को खुसूसन माइनॉरिटी एरिया के जो MIM एरिया के कॉरपोरेटर्स का जो 16 कॉरपोरेटर्स है उस लोगों की आवाम से ये दरख्वास्त करते हैं कि आप अपने मसाइल को लेकर हमारे से रुजू हों, MIM ऑफिस पे रुजू हों, क्योंकि पिछले 2 हफ्ते से बाज़ चीज़ें व्हाट्सएप और फेसबुक पर आकर ये चीज़ को वायरल किया जा रहा था। हो सकता कहीं तो कहीं ये मामला हुआ होगा, लेकिन हम आपके लिए, आपके जज्बे के लिए हम हर वक्त तैयार हैं और हम आपसे ये इल्तिजा करते हैं कि आप अपने मसाइल को लेकर कॉरपोरेटर के पास जाएं। अगर कॉरपोरेटर ना सुनने की सूरत में मैं और हमारे डिप्टी मेयर साहब आपके लिए हमारे MIM ऑफिस में सुबह 10 बजे से शाम में 5 बजे तक अवेलेबल रहेंगे। आपके जो भी मसाइल हैं हमारे पास लाइए और हम उसको इंशाल्लाह हल करने की कोशिश करेंगे। और जो अपने अपने डिवीज़नों में जो अलग अलग एरिया इंचार्ज कॉरपोरेटर बोलकर जो लोग आपके बीच में आ रहे हैं उनको कोई अहमियत ना दीजिए। आप अगर आपके साथ कुछ मसाइल पैदा हो रहे हैं तो आप रास्त तौर पे कॉरपोरेटर से रुजू हों। अगर कॉरपोरेटर अगर रिस्पांस नहीं दे रहा तो हमारे टाउन ऑफिस जो अहमदपुरा कॉलोनी में है वहाँ पर हमारे से भी रुजू होकर मसले को हल करें। हम आपके लिए हैं, आपने हमारे को चुन कर लाया है, ये हमारी अपनी ज़िम्मेदारी है कि हम आपके अच्छे बुरे में साथ रहें। इंशाल्लाह हम आगे भी आपके साथ हैं और गुज़िश्ता 1 साल से हम पब्लिक के बीच में रहकर बहुत से मसाइल को हल करने की कोशिश कर रहे हैं और करते आ रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे इंशाल्लाह। कोरोना टीका अंदाजी के लिए जिला निजामाबाद में तमाम इंतजामात मुकम्मल। 40 मराकज़ के जरिए पहले मरहले में 18,000 अफराद को टीका अंदाजी का निशाना। जिला कलेक्टर नारायण रेड्डी ने बताया कि कोरोना टीका देने के लिए जिला निजामाबाद में तमाम तर इंतजामात कर लिए गए। इन्होंने कहा कि इस सिलसिले में महकमा सेहतमा के ओहदेदारों को पहले मरहले की तरबियत मुकम्मल कर ली गई है। दूसरे मरहले में सुपरवाइजर्स, फार्मासिस्ट को तरबियत दी जा रही है। कोविड टीका हासिल होने के साथ ही डॉक्टर्स व अमले को पहले मरहले में दिया जाएगा, जिसके लिए 40 सेंटर्स कायम करते हुए 84 ILR फ्रेश बॉक्स भी दस्तियाब रखे गए, जिसके जरिए 12,960 अफराद को टीका अंदाजी की जा सकती है। ड्रग कंट्रोल जर्नल ऑफ इंडिया की जानिब से कोविड टीका अंदाजी के अहकाम जारी किए जाने के बाद जिला कलेक्टर नारायण रेड्डी ने इस सिलसिले में इक़दाम की तफसीलात ऐलान किया। इन्होंने कहा कि पहले मरहले में कोरोना फ्रंट लाइन यानी डॉक्टर्स, अमला, पुलिस और बल्दिया मुलाजमिन को टीका दिया जाएगा। पहले मरहले में तकरीबन 18,000 अफराद को कोरोना टीका दिया जा रहा है। जिला कलेक्टर के मुताबिक 3 जनवरी तक जिला निजामाबाद में कोरोना के माह मार्च से अभी तक 15,345 पॉजिटिव केस दर्ज हुए हैं। इन्होंने बताया कि अभी तक 1,37,325 अफराद का कोरोना मुआयना किया गया है। माह मार्च में सैकड़ों पॉजिटिव केस दर्ज किए। फिल वक्त 10 था 20 केस दर्ज हो रहे हैं, जिससे कोरोना में कमी हो रही है, लेकिन अवाम को मोहतात रहने की तरगीब दी जा रही है। जारी माह से कोरोना वायरस को वैक्सीन दिए जाने के अहकामात पर तमाम सरकारी और खानगी दवाखानों में खिदमात अंजाम देने वाले डॉक्टर्स व अमले के आदाद व शुमार हासिल करते हुए हुकूमत को रवाना किए गए हैं। हुकूमत की जानिब से अहकामात मौसूल होने के बाद पहले मरहले में सरकारी खानगी दवाखानों के डॉक्टर्स व अमले को कोरोना वैक्सीन दिया जाएगा। दूसरे मरहले में महकमा पुलिस और बल्दिया के मुलाजमिन को कोरोना वैक्सीन देने के इक़दाम किए जा रहे हैं।
ضلع نظام آباد شہر میں گزشتہ 2 تا 3 ماہ سے تمام اقلیتی علاقہ کورونا سے محفوظ پائے گئے۔ محکمہ صحت عامہ کی جانب سے کورونا متاثرین کے روزانہ اعداد و شمار اور علاقوں کی تفصیلات جاری کی جا رہی ہیں، جن میں ایک بھی اقلیتی علاقہ شامل نہیں ہے۔ اقلیتی علاقوں میں کورونا متاثرین نہیں پائے جانے سے ان علاقوں کے عوام میں اطمینان کا اظہار کیا جا رہا ہے، وہیں احتیاطی اقدامات بھی دیکھے جا رہے ہیں۔ ضلع کلکٹر نے کہا کہ 9 ماہ سے کورونا وائرس کے اثرات کے باعث عام زندگی میں بڑی حد تک تبدیلی آئی ہے۔ کورونا ٹیکہ حاصل ہونے کے بعد زیادہ سے زیادہ افراد کو ٹیکہ دیتے ہوئے اس مرض کی روک تھام کے اقدامات پر نظر مرکوز کی گئی ہے اور تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ ٹیکہ حاصل ہونے کے ساتھ ہی ڈاکٹرز، عملہ، پولیس اور بلدی ملازمین کو دیا جائے گا۔ نظام آباد کے نوجوان عالمی شہرت یافتہ باکسر محمد حسام الدین کو رول ماڈل بنائے۔ کلوگن باکسنگ ورلڈ چیمپئن شپ مقابلوں میں برونز میڈل کی شاندار جیت۔ نظام آباد امیچر باکسنگ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام عظیم الشان تہنیتی تقریب کا انعقاد۔ نظام آباد میئر بلدیہ نیتو کرن شیکھر نے نظام آباد کے نوجوان عالمی شہرت یافتہ باکسر محمد حسام الدین کو اپنا رول ماڈل بنا کر اچھے کھیلوں کے ذریعے زندگی کو بنایا جا سکتا ہے۔ نظام آباد میں نیتو کرن شیکھر آج زیر صدارت کارپوریٹر اکبر حسین صدر امیچر باکسنگ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام جرمن ملک میں کلوگن باکسنگ ورلڈ چیمپئن شپ ماہ دسمبر 2020 مقابلوں میں برونز میڈل حاصل کرنے پر لمرا گارڈن فنکشن ہال بودن روڈ نظام آباد میں منعقدہ عظیم الشان تہنیتی پروگرام میں بحیثیت مہمان خصوصی شرکت کی اور گل پوشی و شال پوشی اور یادگار مومنٹو عطا کرتے ہوئے تہنیت پیش کی اور عالمی سطح پر کامیابی حاصل کرنے اور برونز میڈل جیتنے پر دلی مبارکباد دی اور کہا کہ محمد حسام الدین ایک انمول ہیرے کی طرح ہے جو نظام آباد کا نام عالمی سطح پر مشہور کر دیا۔ میئر نیتو کرن نے باکسنگ کوچ اور حسام الدین کے والد باکسنگ کے فروغ اور اپنی زندگی باکسنگ کے لیے وقف کر دینے کو بے مثال نظیر قرار دیا اور کہا کہ ان کے والد نے اپنے 4 لڑکوں کو باکسر بنا کر ایک تاریخ رقم کی ہے۔ ریڈکو چیئرمین اس علیم نے کامن ویلتھ گیمز میں برونز میڈل حاصل کرنے کے بعد جرمن ملک میں ورلڈ باکسنگ مقابلوں میں برونز میڈل حاصل کرنے پر دلی مبارکباد دی اور نیک توقعات کا اظہار کرتے ہوئے گولڈ میڈل حاصل کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ انہوں نے کہا کہ آج نوجوان طبقہ بھی باکسنگ سیکھنے کے لیے آگے آ رہے ہیں۔ ڈپٹی میئر محمد ادریس خان نے حسام الدین کو بے پناہ کامیابی پر دلی مبارکباد دی اور تہنیت پیش کرتے ہوئے 10,000 روپے کا نقد انعام دیا اور کہا کہ صحت و تندرستی سب سے بڑی دولت ہے۔ انہوں نے نوجوانوں کو واٹس ایپ میں اپنی زندگی برباد نہ کرنے کی تلقین۔ نظام آباد انچارج کانگریس پارٹی طاہر بن حمدان نے باکسر محمد حسام الدین کی شاندار کامیابی پر دلی مبارکباد دی اور تہنیت پیش کرتے ہوئے اپنی جانب سے 5,000 روپے کا نقد انعام دیا اور مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ محمد حسام الدین نظام آباد کے محلہ پھلانگ سے نکل کر اپنی صلاحیتوں کے ذریعے باکسنگ کے میدان میں عالمی سطح پر شہرت حاصل کی۔ اس پروگرام میں ضلع سیکرٹری کارپوریٹر علی باغبان محمد ریاض احمد، اعجاز حسین، افسر بیگ محمد مستحسن، محمد سلیم، ارشد پاشا، سید رفیع الدین، ڈاکٹر ریونت ریڈی، TRS قائد شیکھر، نوڈا ڈائریکٹر اختر احمد خان، کانگریس یوتھ لیڈر اور محمد عمران شہزاد، عظمت، محمد منور علی، امتیاز اور کثیر تعداد میں نوجوانوں نے شرکت کی۔ آخر میں میئر نیتو کرن نے کیک کاٹ کر باکسر محمد حسام الدین کو کھلا کر مبارکباد دی۔ مڈل جیت کے آئے، پھر اس کا لمرا گارڈن میں تہنیتی پروگرام ہو رہا ہے اور میں ان کو تہہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں ان کو اور سمسم بھائی کو۔ تو سمسم بھائی نے جس محنت سے حسام الدین کو تیار کیا، باکسنگ کے پلیئر بنایا، اسی طریقے سے جب سے حسام الدین صاحب جو باکسنگ کے اندر جو میڈلس حاصل کر رہے ہیں، جیسا کہ سلور میڈل، گولڈ میڈل، ہم ہماری ٹیم کی گہرائیوں سے دعا کرتے ہیں جو انٹرنیشنل میں گولڈ میڈل حاصل کریں اور یہاں کے جب سے حسام الدین صاحب جب سے باکسنگ کے اندر جب میڈل حاصل کر رہے ہیں ہمارے نظام آباد سے یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے جو ایسے بھی لوگ اپنے بیچ میں ہیں جو اپنا نام ان کا روشن کر رہے ہیں۔ اللہ ان کو اور طاقت دے اور تندرستی دے۔ میں سب یوتھ کو نوجوانوں کو میں بات کرنا چاہوں گی کہ حسام الدین کو آپ رول ماڈل کے جیسا
थोड़े लोग भटक जा रहे हैं, जो क्या करना भी उनके ज़िंदगी में उन लोगों को कुछ है नहीं, क्या करना, कुछ करने की कुछ सोच ही नहीं। तो ऐसे लोगों को देखकर अपना कुछ सीखना चाहिए कि आगे जाकर क्या करें। एक खाली एक खेल ही नहीं, अपनी जिंदगी को भी वो समझती है। अभी ने समुद्री बोल रहे थे कि उनके चारों को भी अच्छा गवर्नमेंट जॉब्स मिले हैं। बताना या बोलना मैं तो फिर मुनासिब नहीं समझता हूँ। अल्लाह के फजल से सभी लोग मुझसे वाक़िफ़ हैं, लेकिन इसलिए बॉक्सिंग एसोसिएशन कायम होने की एक बुनियादी बात बताते चलूँ। जिस वक्त हम बॉक्सिंग करते थे उस वक्त जो है कोई एसोसिएशन नहीं था, लेकिन एसोसिएशन कायम करने का इरादा LRS वो धरानी की बर्खास्तगी पर बजाज एजेंसी के मालिक की जानिब से जिया अहमद को तहनीत पेश की गई। वो इनकी खिदमात की गई सताइश। रियल एस्टेट ताजिर जिया अहमद की समाजी खिदमात से मुतासिर होकर मोहम्मद जिया अहमद, जो निज़ामाबाद के मुतहरिक कायदीन में जिनका शुमार होता है, इन्होंने गुज़िश्ता एक साल में चाहे वो कोविड हो या फिर कोई और समाजी खिदमात, इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इन्होंने अवामी मसाइल में भी बढ़ चढ़ कर नुमाइंदगी की और कई मौक़ों पर इन मसाइल के हल से भी पीछे ना हटे। गुज़िश्ता LRS की बर्खास्तगी हो नए रजिस्ट्रेशन कानून के ख़िलाफ़ में भी पुरज़ोर एहतजाज जारी रहा और इनके कायदाना सलाहियत और इनकी खिदमात की सताइश करते हुए निज़ामाबाद के मशहूर व मारूफ ताजिर बजाज एजेंसी मालिक राजेश बजाज और मोहित बजाज की जानिब से इनकी तहनीती तकरीब का एहतमाम किया गया। इस मौके पर हाजी मस्तान, रियल एस्टेट ताजिर व दीगर मौजूद थे। निज़ामाबाद में नीतू किरण शेखर के हाथों मुख्तलिफ तरक्याती कामों का आगाज अमल में लाया। निज़ामाबाद मेयर नीतू किरण शेखर ने आज शहर के कई डिवीज़नों में तरक्याती कामों के तहत डिवीज़न नंबर 11 दोड्डी कोमरैया कॉलोनी, विंगाल राव नगर कॉलोनी, हजरत नगर कॉलोनी में IFTU DIC फंड के तहत CC रोड के तामीरी कामों का आगाज अमल में लाते हुए डिवीज़न नंबर 9 के इंदिरापुर में IFU DIC फंड के तहत BM रोड BTW के तामीरी कामों का इफ्तिताह अमल में लाकर डिवीज़न नंबर 9 की कंटेश्वर कोरमा गली में शहरी तरक्की के फंड से CC ड्राइनेज को मुकामी कॉरपोरेटर के हमरा आगाज अमल में लाते हुए कहा कि तेलंगाना हुकूमत के ज़र इख्तियार में अवाम के लिए कई तरक्याती व फलाही स्कीमात के तहत फ़वाइद पहुँचाने के साथ राहत पहुँचाने का इंकशाफ किया। इस प्रोग्राम में मुकामी कॉरपोरेटर साईवर्धन, सवित, TRS कायद, चंद्रशेखर, आकाश कॉलोनी की मुकामी अवाम ने शिरकत। आर्मू म्यूनसिपल चेयरमैन पंडित विनीता पवन ने म्यूनसिपल की निगरानी में क़याम अमल में लाए गए DRC सेंटर का लिया जायजा। आर्मू म्यूनसिपल चेयरमैन पंडित विनीता पवन ने कमिश्नर शैलजा के हमरा म्यूनसिपल की निगरानी में क़याम अमल में लाए गए DRC सेंटर का जायजा लेकर कहा कि शहरी अवाम खुश्क व तर कचरे को अलहदा करके म्यूनसिपल गाड़ियों के हवाले करने का इज़हार करते हुए कहा कि शहरी तरक्की के तहत माहौल को साफ सुथरा रखने के लिए तमाम तरह की एहतियाती इक़दाम अमल में लाते हुए माहौल को पाक व साफ बनाए रखने का इंकशाफ किया। इस प्रोग्राम में म्यूनसिपल DE भूमेश्वर, TRS कायदीन व दीगर ने शिरकत। बार एसोसिएशन की निगरानी में जिला सेशन एंड डिस्ट्रिक्ट जज श्रीमती साई रमा देवी के हाथों कैलेंडर की रस्म इजराई अमल में लाई गई। निज़ामाबाद बार एसोसिएशन और निज़ामाबाद डिस्ट्रिक्ट एडवोकेट म्यूचुअल हेड कोऑपरेटिव सोसाइटी लिमिटेड के तहत मुश्तरका तौर पर छपी हुई साल 9 कैलेंडर को जिला सेशन एंड डिस्ट्रिक्ट जज श्रीमती साई रमा देवी के हाथों रस्म इजराई अमल में लाई गई। इस मौके पर इन्होंने साल 9 के मौके पर एडवोकेट वो क्लाइंट को नए साल की पुरखुलूस मुबारकबाद पेश करते हुए नेक तौक़ात वाबिस्ता किए। इस प्रोग्राम में बार एसोसिएशन कमेटी कन्वीनर M गोवर्धन, सुधीर और एडवोकेट सोसाइटी सदर के श्रीनिवास, नरेंद्र रेड्डी व दीगर ने शिरकत। मरकजी महकमा सेहत के सेक्रेटरी राजेश भूषण ने मीडिया का इजलास मुनक़िद करके मुल्क में बुनियादी तौर पर 4 प्राइमरी वैक्सीन स्टोर्स दस्तयाब रहने का इंकशाफ किया। मरकजी महकमा सेहत के सेक्रेटरी राजेश भूषण ने बरोज़ मंगल को सहाफ़ियों के साथ इजलास मुनक़िद करते हुए कहा कि बुनियादी तौर पर मुल्क में 4 प्राइमरी वैक्सीन स्टोर्स दस्तयाब होने पर इसे GMS नाम से मौसूम किया गया है। ये मुंबई, चेन्नई, कोलकाता में होने का इज़हार करते हुए कहा कि मुल्क में मुकम्मल तौर पर 37 वैक्सीन स्टोर्स होने का इंकशाफ। जिला निज़ामाबाद के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में साल 9 की तकरीब को शानदार पैमाने पर इनेकाद अमल में लाने पर बहैसियत
مہمان خصوصی کے طور پر گورنمنٹ ہاسپٹل سپرنٹینڈنٹ پرتیما راج نے کی شرکت۔ ضلع نظام آباد کے گورنمنٹ ہاسپٹل میں سال نو کی تقریب کو شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لانے پر بحیثیت مہمان خصوصی کے طور پر گورنمنٹ ہاسپٹل کے سپرنٹینڈنٹ پرتیما راج شرکت کرتے ہوئے نئے سال کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ضلع کے عوام کو صحت مند اور خوشحالی پر مبنی نئے سال 2021 کے لیے نیک تمنائیں اور نیک خواہشات پیش کی، اور کہا کہ یہ نیا سال 2021 بہترین خوشی، صحت، امنگوں کی تکمیل پر مبنی ہونے کے ساتھ جاری سال کورونا وائرس سے نجات پانے کے لیے اس نئے سال میں 2021 کامیاب ویکسینیشن اور روک تھام کے اقدامات پر ہماری سختی سے عمل پیرا کے ذریعے کووڈ-19 وبائی بیماری کی خاتمہ کرنے کا انکشاف کیا۔ اس پروگرام میں طبی عملہ و دیگر نے شرکت کی۔ اکھلا بھارتی طلباء سنگم AIPSU ضلع کمیٹی کی نگرانی میں ڈگری طلباء کے جاری امتحانات کے دوران ہاسٹل کی سہولت فراہم کرنے کے لیے مطالبہ کرتے ہوئے ضلع کلکٹریٹ کے سامنے پرزور احتجاج درج کروا کر ضلع جوائنٹ کلیکٹر کو ایک یادداشت پیش کی گئی۔ اکھلا بھارتی طلباء سنگم AIPSU ضلع کمیٹی کی نگرانی میں ڈگری طلباء کے امتحانات جاری رہنے پر انہیں ہاسٹل کی سہولت فراہم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے ضلع کلکٹریٹ کے سامنے پرزور احتجاج منعقد کر کے ضلع جوائنٹ کلیکٹر کو ایک یادداشت پر مبنی مکتوب کو پیش کیا گیا۔ اس پروگرام کو مد نظر رکھتے ہوئے طلباء تنظیم کے ضلع سیکریٹری جوالا نے بات کرتے ہوئے کہا کہ ڈگری طلباء ریگولر بیک امتحانات جاری رہنے پر ہاسٹل میں مقیم طلباء مطالعے کو جاری رکھے ہوئے تھے، لیکن کورونا وبا کے باعث ہاسٹل کو بند کرنے سے مطالعے میں مصروف طلباء کو نقصان ہو رہا ہے، لہٰذا جاری ڈگری امتحانات کے دوران ہاسٹل کی سہولت فراہم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس پروگرام میں ریاست کے جنرل سیکریٹری کرن، ضلع صدر کارتک، ضلع کے قائدین سرینیواس، سرینو ساگر، وکی شرد کے ساتھ 30 طلباء نے شرکت کی۔ بگ باس سیزن 4 فتح کی بنا پر زیادہ مقبولیت حاصل کرنے والے سہیل نے ادب و احترام کے ساتھ TRS MLC کے کویتا صاحبہ سے ملاقات کر کے سال نو کی پرخلوص مبارکباد پیش کی۔ بگ باس سیزن 4 کے بعد سہیل کی مقبولیت میں دن بدن اضافہ ہونے کے ساتھ عوام کی جانب سے ان کی ایک جھلک کو کیمرے میں قید کرنے کے لیے ایک دوسرے پر مساوی قد کرتے ہوئے سیلفی میں سہیل کی تصویر کو قید کیے جانے سے عوامی مقبولیت میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ کئی دنوں سے انٹرویو، ریالی و پارٹیوں میں مصروف رہنے والے سہیل نے حال ہی میں متحدہ ضلع نظام آباد MLC کے کویتا صاحبہ سے ادب و احترام سے ملاقات کر کے گلدستہ پیش کر کے سال نو کی پرخلوص مبارکباد پیش کی۔ ایتھیکن فاؤنڈیشن نظام آباد کی جانب سے غریب بستیوں میں حجامت یعنی کٹنگ کا کام انجام دیا جا رہا ہے۔ ایتھیکن فاؤنڈیشن نظام آباد کی جانب سے غریب بستیوں میں حجامت یعنی کٹنگ کا کام انجام دیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ان بچوں میں تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے غرض سے پین اور کاپی تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ یہ کام یونٹ کے اشتراک سے انجام دیا جا رہا ہے۔ جو احباب بھی اس کام کو پسند کرتے ہیں ہمارے ساتھ رابطہ حاصل کریں۔ اسی طرح ایتھیکن فاؤنڈیشن کئی سوشل ورک کے کاموں کا انجام دیا جا رہا ہے۔ اندلوئی منڈل کے میگیا نائک تانڈا نائب سرپنچ ہری سنگھ کے بھائی کی شادی تقریب میں MLC وجے گوڑ، نظام آباد ضلع پریشد مالیاتی منصوبہ بندی ممبر باجڑی جگن موہن نے شرکت کر کے نئے شادی شدہ جوڑے کو دی مبارکباد۔ اندلوئی منڈل میگیا نائک تانڈے کے نائب سرپنچ ہری سنگھ کے بھائی کی شادی تقریب میں MLC وجے گوڑ اور نظام آباد ضلع پریشد مالیاتی منصوبہ بندی ممبر باجڑی جگن موہن نے شرکت کر کے نئے شادی شدہ جوڑے کی مبارکباد دیتے ہوئے نیک خواہشات ظاہر۔ اور اس پروگرام میں متحدہ ضلعوں کے DCMS چیئرمین سامباری موہن، مقامی MP رمیش نائک، وائس MP انجیا، نلا ویلی سرپنچ کے تانڈا سرپنچ رامو، MPTC داسو، سرناپلی سرپنچ وجیا، MPTC سرینیواس و دیگر نے شرکت۔ اردو صحافیوں کے مسائل کو حل کرنے کا دیا تیقن، MLC کے کویتا رکن قانون ساز کونسل سے حیدرآباد میں ان کی قیام گاہ پر تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ فیڈریشن کا ایک وفد جو سید غوث محی الدین، جنرل سیکریٹری حبیب علی جیلانی، جوائنٹ سیکریٹری محمد محسن، جنرل سیکریٹری حیدرآباد یونٹ اور دیگر پر مشتمل ملاقات کی اور ریاست تلنگانہ کے اردو ورکنگ جرنلسٹ کے دیرینہ حل طلب مسائل پر گفتگو کی اور تحریری یادداشت پیش کی۔ وفد نے محترمہ کے کویتا MLC کو بتایا حکومت تلنگانہ نے اردو کو دوسری سرکاری زبان قرار دیا ہے، لیکن محکمہ اطلاعات و تعلقات عامہ کا رویہ اردو صحافت کے ساتھ غیر منصفانہ ہے۔
اردو صحافیوں کے لیے ایکریڈیشن کارڈ کی ٹرائی میں ناانصافی کی جا رہی ہے۔ تیلگو صحافی کو منڈل سطح پر کارڈ جاری کیا جاتا ہے، لیکن اردو صحافی کو اس سہولت سے محروم کر دیا گیا ہے۔ ایکریڈیشن کارڈ کمیٹی میں بڑے چھوٹے اخبارات، الیکٹرانک میڈیا اور فوٹوگرافز کو نمائندگی دی گئی، لیکن اردو صحافت کو نمائندگی نہیں دی گئی۔ محکمہ اطلاعات و تعلقات عامہ کا جیو 239 میں ترمیمات ناگزیر ہے۔ وفد نے اردو صحافیوں کو سابق کی طرح منڈل سطح پر ایکریڈیشن کارڈ کی اجرائی، ایکریڈیشن کارڈ کمیٹی میں اردو نمائندوں کی شمولیت، اردو اخبارات کا امپلائمنٹ کرتے ہوئے احکام جاری کرنے اور دیگر مسائل پیش کیے، جس پر محترمہ کے کویتا نے مسائل کی یکسوئی کا تیقن دیا۔ اختتام سے قبل نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم سرخیوں پر۔ پیکیج 2021 کے تحت کاموں کو جلد مکمل کیا جائے، ہر علاقے میں پینے کے پانی کی سربراہی یقینی بنائی جائے۔ ریاستی وزیر مات و شورا پرشانت ریڈی نے عہدیداروں کو ہدایت جاری کی۔ اردو صحافیوں کے مسائل کے حل کے لیے صحافی تنظیموں نے کی متحدہ ضلع MLC کے کویتا سے ملاقات و نمائندگی اور نئے سال کی دی مبارکباد۔ بار ایسوسی ایشن کی نگرانی میں ضلع سیشن اینڈ ڈسٹرکٹ جج شریمتی سائی رما دیوی کے ہاتھوں کیلنڈر کی رسمی اجرائی عمل میں لائی گئی۔ درگاہ حضرت سید کمال شاہ بیابانی رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس شریف جوش و عقیدت کے ساتھ اہتمام، عوام کی کثیر تعداد میں شرکت۔ باکسر حسام الدین کا ضلع کو آمد پر مختلف سیاسی، سماجی و مذہبی فلاحی تنظیموں کی جانب سے ان کی کامیابی پر دی گئی مبارکباد۔ آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ ہم پھر ملیں گے۔ دی اجازت، اللہ حافظ۔